أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم. انشاءاللہ آج ہم بری نظر سے اللہ کی پناہ مانگنے کے لیے ایک دعا پڑھنا سیکھیں گے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کلمات سے اللہ کی پناہ میں دیا کرتے تھے. انی اعیدکما بکلمات اللہ التامت انی اعیدکما بکلمات اللہ التامت من كل شيطان وهامة من كل شيطان وهامة وهامة ومن كل عين لامة إني أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. اس دعا کا ترجمہ سماعت فرمائیں. میں تم دونوں کو ہر شیطان سے، موذی زہریلے جانوروں سے اور ہر لگنے والی بری نظر سے اللہ کے ان کلمات کی پناہ میں دیتا ہوں جو پورے ہیں.